أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم. عزیز طلباء و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اینگلو اردو ہائی اسکول اردو میڈیم سے بورنیا سہیل احمد آپ کی خدمت میں جماعت 11 مضمون عربی، اور آج کا ہمارا سبق ہے فرزدق شاعر کے متعلق معلومات حاصل کرنا. فرزدق ایک شاعر تھا جو عربی زبان پر بہت مہارت رکھتا تھا. اس کا اصل وطن عراق ہے، اور اس کی جائے پیدائش یعنی جہاں پر اس کی پیدائش ہوئی وہ شہر ہے بصرہ، اور تاریخی کتابوں میں اس کی تاریخ پیدائش کا سال جو ہے مختلف ہے. اکثر و بیشتر جگہ پر تاریخی سال جو ہے اس کا پیدائش کا سال وہ 633 بتایا گیا ہے. یہ شاعر بہت مشہور شاعر تھا، اور اس نے عربی زبان کے اندر بہت مہارت حاصل کی تھی. یہاں پر ہم اس سبق کے اندر اس کی زندگی کے متعلق معلومات حاصل کریں گے. تو آئیے ہم چلتے ہیں ہمارے آج کے مضمون کی طرف. پیدائش 633 عیسوی، وفات 706. فرزدق کا مکمل نام ابو فراس حمام ابن غالب التمیمی ہے. یہ تمیمی جو ہے وہ تمیمی خاندان ہے، اس خاندان سے اس کا تعلق ہے. ان کی پیدائش عراق کے شہر بصرہ میں ہوئی. بصرہ میں تعلیم حاصل کی. شعراء اور زبان کے ماہرین کے درمیان ان کی پرورش ہوئی، یعنی وہ جس ماحول میں رہ رہے تھے وہاں پر سبھی لوگ پڑھے لکھے تھے اور زبان کے بولنے کے ماہر تھے، اس لیے ان کو یہ بات سمجھنے میں اور سیکھنے میں دشواری پیش نہیں آئی، بلکہ آسانی کے ساتھ انہوں نے یہ فن سیکھ لیا. اپنے والد کے پاس سے اشعار کا علم حاصل کیا، یعنی ان کے والد جو تھے وہ خود بھی ایک شاعر تھے، لیکن تاریخ میں ان کا ذکر بہت کم ملتا ہے، وہ اتنے مشہور نہیں تھے. البتہ شعر شاعری کا علم جانتے تھے، جس سے انہوں نے اپنے بیٹے کو فیضیاب کیا اور پھر ان کا بیٹا مشہور ہوا. ایک مرتبہ ان کے والد انہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے گئے. تب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اسے قرآن کریم کی تعلیم دیجئے، یہ اس کے لیے بہتر ہے. معلوم ہوا کہ جس زمانے میں فرزدق شاعر پیدا ہوئے تھے
اس زمانے کے اندر خلفائے راشدین میں سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیات تھے اور ان سے فرزدق کی ملاقات ہوئی ہے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا دارالخلافت جو تھا وہ کوفہ میں منتقل کر لیا تھا، اس لیے عین ممکن ہے کہ ان کی ملاقات ان سے ہوئی ہو۔ یہ بات فرزدق کے ذہن میں اتر گئی اور اس نے پکا ارادہ کر لیا کہ میں قرآن کو حفظ کروں گا، اور اس نے قرآن کریم حفظ کر لیا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ بہت چھوٹی عمر میں اس نے قرآن کریم کو حفظ کر لیا تھا۔ اس کے بعد مصر کے بادشاہوں سے اس کے تعلقات بڑھے اور اس نے بادشاہ سے بہت سے انعامات حاصل کیے۔ یعنی اس زمانے میں دستور یہ ہوتا تھا کہ جب کوئی شعر و شاعری کا ماہر بن جاتا تھا تو اس زمانے کے بادشاہ ہوتے تھے وہ بھی بہت پڑھے لکھے ہوتے تھے معیاری، اس لیے کہ شاہی استاد جو ہوتا تھا وہ ہزاروں میں سے چن کر تیار کیا جاتا تھا اور شاہی محل میں بلایا جاتا تھا، اور وہ بادشاہوں کے اور بادشاہوں کے بیٹوں کی اور شہزادوں کی تعلیم و تربیت اس انداز میں کرتے تھے کہ وہ خود جو بادشاہ ہوتے تھے وہ خود بھی بہت زیادہ علم رکھنے والے ہوتے تھے۔ اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ عرب کا شروع کا زمانہ جو تھا وہ بہت زیادہ زبان کے اوپر توجہ دینے والے لوگ تھے، یعنی وہ اپنی زبان کی حفاظت کے لیے بہت محنت کرتے تھے۔ اسی طرح جیسا کہ آج ہم اردو زبان کی بقا کے لیے محنت کر رہے ہیں، اسی طرح اس زمانے کے اندر عربی زبان کی بقا کے لیے وہ لوگ بہت زیادہ محنت کرتے تھے، اور ایک لفظ ایک معنی کے لیے، یعنی کسی ایک معنی کی ادائیگی کے لیے کئی سو الفاظ استعمال کرتے تھے۔ تو وہ جو آدمی بہت سے الفاظ ایک ہی معنی کے لیے بہت سے الفاظ استعمال کرتا تھا وہی زبان کا ماہر سمجھا جاتا تھا، معنی ایک ہو لیکن اس کے الفاظ مختلف ہو، ایسے آدمی کو ماہر کہا جاتا تھا۔ اور وہ آدمی یہی کر سکتا ہے کہ جو جسے عربی زبان پر مکمل مہارت حاصل ہو۔ بادشاہ لوگ ایسے آدمیوں کو ڈھونڈتے تھے، جب انہیں کہیں پتہ چلتا تھا کہ بھئی فلاں شہر میں یا فلاں ملک کے اندر کوئی ماہر شاعر ہے، اسے عربی زبان پر بہت پکڑ حاصل ہے، تو اسے وہ لوگ دعوت نامہ بھیج کر اپنے دربار میں بلا لیتے تھے، اور اس کے ذریعے خود بھی فائدہ اٹھاتے تھے اور اپنے اولاد کو بھی اس کے ذریعے علم حاصل کرواتے تھے۔ جب یہ شاعر لوگ ان کے دربار میں جاتے تھے تو ان کے اولاد کو علم سکھانے کے ساتھ ساتھ بادشاہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور بادشاہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ بادشاہ کی تعریف میں اشعار کہتے تھے، اور ان اشعار کے اوپر بادشاہ خوش ہو کر انہیں انعامات سے نوازتا تھا۔ یہ اس زمانے کا رواج تھا۔ وہ بنی امیہ کے خلیفہ عبد الملک کی بہت تعریف کرتا تھا۔ یہ بنو امیہ کے اندر ایک خلیفہ گزرے ہیں، خلیفہ عبد الملک بن مروان، ان کے قصے بھی بہت ہیں، یہ خود بھی بہت بڑے ادیب تھے، عربی زبان کے جانکار تھے، تو ان کی تعریف یہ بہت اپنے اشعار میں بہت کرتا تھا۔ اس کے زمانے میں ایک اور مشہور شاعر زریری بھی موجود تھا، یعنی ان کا ہم پلہ اور ان کے لیول کا ایک اور شاعر بھی تھا جس کا نام کیا تھا، زریری۔ ان دونوں کے درمیان ہمیشہ اشعار کو لے کر مقابلہ ہوتا رہتا تھا، اور یہ مقابلہ قریب 20 سالوں تک جاری رہا۔ یعنی فرزدق کوئی شعر بناتا تھا تو زریری اس کے مقابلے میں اس سے بہتر بنانے کی کوشش کرتا تھا، وہی مفہوم وہی معنی کو لیے ہوئے کوئی اور شعر بنانے، جب وہ بناتا تھا تو پھر فرزدق اس کے مقابلے میں اور ایک شعر بناتا تھا،
اس طرح یہ ایک ہی شعر پر یعنی ایک ہی مضمون کو لے کر کئی اشعار بن جاتے تھے، اور آخر کار ایسا ہوتا تھا کہ دونوں میں سے کوئی ایک شعر اخیر بناتا تھا تو اس کے جواب کے اندر سامنے والا شاعر وہ شعر نہیں بنا سکتا تھا، تو مانا جاتا تھا کہ سامنے والا شاعر کیا ہوا ہے، وہ ہار گیا ہے اور یہ جیت گیا ہے۔ پھر بادشاہ ان کو اس پر خراج تحسین پیش کرتے اور انہیں انعامات سے نواز دیتے، یہی ان کا پیشہ رہتا تھا۔ اور کہا جاتا ہے کہ ان دونوں شاعروں نے اپنے مقابلے میں عربی زبان کے 80% الفاظ کا استعمال کر لیا تھا۔ اگر ان کے درمیان مقابلہ نہ ہوتا تو آج عربی زبان کے بہت سے الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو لغت سے بھی غائب ہو چکے ہوتے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں کے مقابلے کا فائدہ لوگوں کو یہ ہوا کہ بہت سے ایسے نایاب الفاظ اور نادر الفاظ جنہیں لوگ اپنی بول چال میں نہیں لاتے تھے، ایسے الفاظ یہ لوگ استعمال کرتے تھے اپنے اشعار کے اندر، اور یعنی انہوں نے اتنے سارے الفاظ استعمال کر لیے کہ عربی زبان میں جتنے الفاظ ہیں، لاکھوں کروڑوں الفاظ ہوتے ہیں ہر زبان کے اندر، تو جتنے الفاظ تھے اس کا 80% یعنی 80% ان لوگوں نے کیا کر لیا، اپنے اشعار کے اندر اس کا استعمال کر لیا۔ اور وہ جب لکھ کر استعمال کرتے تھے تو اس کا فائدہ یہ ہوا کہ وہ سب محفوظ ہو گئے، اور عربی زبان کے بہت سے الفاظ، ہم معنی الفاظ یکجا جمع کرنے میں آسانی رہی۔ ایسی لغت ابھی عربی زبان میں چھپی ہوئی ہے کہ ایک معنی کو ادا کرنے کے لیے کتنے الفاظ استعمال کر سکتے ہو، اس اعتبار سے بھی لغتیں عربی زبان میں بنی ہوئی ہے۔ اردو میں اور فارسی میں آج تک ایسا کام غالباً کسی نے نہیں کیا ہے، فارسی میں بھی کیا ہوگا لیکن اردو میں ابھی تک کوئی نے ایسا کام نہیں کیا ہے، لیکن عربی کے اندر تو یہ منجد اور یہ لغتیں موجود ہیں کہ ایک معنی کو ادا کرنے کے لیے کتنے الفاظ آپ الگ الگ استعمال کر سکتے ہو۔ تو فائدہ یہ ہوا کہ ان کے اس مقابلے کا کہ 80% عربی زبان کے ایسے الفاظ جسے لوگ بعد میں بھول جاتے، ایسے الفاظ جمع ہو گئے اور محفوظ ہو گئے۔ تو یہ ہمارا آج کا سبق یہاں پر مکمل ہوا۔ آپ اسے اچھی طرح سے اپنی نوٹ بک کے اندر لکھ لیں اور اسے یاد کر لیں، یہ مضمون امتحان میں اگر آپ کو پوچھا جائے تو آپ اسے آسانی سے لکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔